बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। जिस वक्त मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो 1:06 हो रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान बिलावल भुट्टो जरदारी घर से निकले। मौलाना के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी थी, माइक रख दिए गए थे, एक डाइस रख दिया गया था। उस डाइस पर आकर दोनों ने गुफ्तगू की, लेकिन बहुत कुछ बाकी है। मौलाना फजलुर रहमान ने बिलावल के कहने पर एक इंशाअल्लाह भी कहा, लेकिन बहुत कुछ बाकी है। आज क्या हुआ इस बारे में खबर आ रही है, उसकी बात करेंगे। और बहुत अहम है कि हम बात करेंगे ज़ैन कुरैशी की, शाह महमूद कुरैशी के बेटे ज़ैन कुरैशी की भी बात करेंगे। उनका मामला क्या है। मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अहम रहनुमा से बात हुई, मैंने उनसे कुछ सवालात किए, क्या जवाब दिया है उस अहम रहनुमा ने, इस बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। बल्कि बात पहले ज़ैन कुरैशी के मामले से ही शुरू करते हैं। ज़ैन कुरैशी के हवाले से आज अचानक सोशल मीडिया पर बात शुरू हुई कि ज़ैन कुरैशी, सवाल उठा, फिर उसके बाद ये बात शुरू हो गई कि शाह महमूद कुरैशी के बेटे ने अपने वालिद से, अपनी पार्टी से, अपने कप्तान इमरान खान से गद्दारी कर दी है। अब ये सवाल बहुत ज़्यादा उठ रहा था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से रब्ता किया जा रहा था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग गोलमोल जवाब दे रहे थे। एक जवाब यह आ रहा था कि ज़ैन कुरैशी से रब्ता मुनक़ता है, ज़ैन कुरैशी से रब्ता नहीं हो रहा। फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने मुझसे भी, दीगर लोगों से भी बात करते हुए, हमने आपस में नोट्स एक्सचेंज किए, तो हम सहाफ़ियों को ये बताया कि ज़ैन कुरैशी जो हैं उनके बारे में हमें ये पता चल रहा है, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थे, वो ये कह रहे थे कि हमें ये पता चल रहा है कि ज़ैन कुरैशी गद्दारी करेंगे, और उनका ये कहना था कि हमसे ही राब्ते भी नहीं आ रहे। तो ये बड़ी अजीब व गरीब सूरत हाल थी ज़ैन कुरैशी के मामले में। अब ज़ैन कुरैशी के इस मामले में मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक साहब से, जिनसे मैं रब्ता करता रहता हूँ, जो मुझे कौमी असम्बली के मामलात अक्सर अपनी जमात के बताते रहते हैं, उनसे मैंने ख़बर के लिए रब्ता किया। तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ जो आपस में लोग बैठे हुए हैं, बात हो रही है, तो ये पता चल रहा है कि ज़ैन कुरैशी से रब्ता नहीं हो रहा। मैंने उनकी बहन ये कह रही हैं कि ज़ैन कुरैशी के बुज़ुर्ग बाप ने भी अगर इमरान खान से, पार्टी से, नज़रिए से गद्दारी नहीं की तो ज़ैन कुरैशी भी नहीं करेगा। आप क्या कहते हैं? उन्होंने कहा ठीक है, वो जेल में हैं और हमने उनकी इस्तिकामत देख ली, उनका खड़ा होना देख लिया, इस पर तो कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन ज़ैन कुरैशी तो जेल में नहीं है, ज़ैन कुरैशी राब्ते में नहीं है। ज़ैन कुरैशी के हवाले से खबरें आ रही हैं और हमें आपस में अगर कुछ राब्ता हुआ भी है, वो ज़्यादा तफसील बताने से गुरेज कर रहे थे, तो उसके बाद हम ये कह सकते हैं कि ज़ैन कुरैशी जो है वो उस तरफ जा सकते हैं। तो मैंने कहा उनकी अहलिया उठाई गई थी, तो वो तो वापस आ गई थी चंद घंटों के अंदर। उन्होंने कहा उनकी अहलिया को मैसेज दिया गया था। अब ये मैसेज क्या था, उसका नतीजा क्या है, ज़ैन कुरैशी किस चीज़ पर माने हैं, किसी धमकी पर माने हैं, किसी फाइल पर माने हैं, कोई किसी कमज़ोरी पर माने हैं, या ज़ैन कुरैशी जो हैं उन्होंने बोर्ड बेच दिया है। मैंने कहा आप जो तमाम अजम्पशंस दे रहे हैं मुझे, उस रहनुमा से जो मैं बात करता, मैंने कहा उसमें तो आप ये तय कर चुके कि ज़ैन कुरैशी मान गए हैं, आप इसके अलावा बात ही नहीं कर रहे कि ज़ैन कुरैशी नहीं माने। उन्होंने कहा हमें जो आपस में रहनुमाओं को पार्टी के अंदर बात करते हुए नोट एक्सचेंज करके पता चल रहा है, तो हमें ये पता चल रहा है, हम तमाम बातें सब बता भी नहीं सकते, लेकिन ज़ैन कुरैशी दूसरी तरफ जा चुके हैं। मैंने कहा मुझे मुश्किल लगता है खुद। मैंने कहा कोई शख्स इस जगह कि जहाँ बहन मौजूद हो वहीं पर, बाप मौजूद हो वहीं पर, कोई शख्स ये कैसे कर सकता है? तो उन्होंने कहा फिर इसका मतलब बहुत बड़ी कमजोरी होगी। मैंने कहा आप लोग बताएंगे? उन्होंने कहा नहीं, हम भी नहीं बताएंगे, ज़ैन कुरैशी बताएंगे। तो अभी ज़ैन कुरैशी का मामला उस रहनुमा से, जो मेरी बहुत अहम रहनुमा है, मेरी जो बात हो रही है उसके मुताबिक मैं इस मामले में बड़ी हद तक कन्फ्यूज हूं कि ये कैसे हो सकता है। शाह महमूद कुरैशी जो जेल, और शाह महमूद कुरैशी की जेल क्योंकि इमरान खान साहब के साथ खड़े होने की वजह से जेल है, वरना इस तरह की जेल उनकी बनती ही नहीं थी। तो जब वो ये जेल बर्दाश्त कर रहे हैं और मुसलसल कर रहे हैं, और अगर वो सियासत बचा रहे हैं, तो शाह महमूद कुरैशी किसकी सियासत बचा रहे हैं? मतलब शाह महमूद कुरैशी की जो उम्र है, अल्लाह ताला सलामत रखे, लेकिन उनकी इनिंग्स, पॉलिटिकल इनिंग्स कितनी चलेगी? तो अब तो पॉलिटिकल इनिंग्स है आगे ज़ैन कुरैशी की, और अगर ज़ैन कुरैशी ये कर जाते हैं तो ये तो अपनी सियासत तबाह करने वाला काम है। लेकिन बहरहाल अभी तक मामला डाउटफुल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग कह रहे हैं, खानदान कह रहा है ज़ैन कुरैशी नहीं करेगा, लेकिन अंदर से अपने लोग ही हिले हुए हैं और उनका ये कहना है कि ये हो सकता है। हमें अब डाउट बहुत शदीद हो चुका है। इसके बाद फजलुर रहमान साहब बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ बाहर आए और ये कहा
کے بیشتر نکات پر، یعنی ان کی گفتگو سے نظر آیا، یعنی تمام چیزیں تحلیل ہو چکی ہیں اکا دکا چھوڑ کر، تو سب پر اتفاق ہو گیا ہے۔ اب اگر سب چیزوں پر اتفاق ہو گیا ہے فضل الرحمان صاحب کا، اور بلاول بھٹو زرداری کے چہرے پر یہ بڑی مسکراہٹ تھی کہ وہ بس خود کو ہنسنے سے روک رہے تھے، اور بلاول کو ہم نے کل تمام دن مصروف رہ کر حیدرآباد کے جلسے میں جا کر کوٹ اتار دیا، شدید گرمی میں صرف اس شرٹ میں تھے، واپس آئے، رات میں جو مسلسل مصروف رہے، کوئی 3 بجے کے آس پاس کوئی بلاول گئے تھے مولانا فضل الرحمان کے گھر سے، تو وہاں مسلسل مصروف رہے۔ اب میں یہ دیکھ رہا تھا کہ بلاول اسی ایک شرٹ میں تھے کل تمام دن، آج انہوں نے لباس بھی تبدیل کیا، بٹ شیو بلاول بھٹو زرداری کا بڑھا ہوا تھا، چہرے پر تھکن کے آثار تھے، مگر جو مسکراہٹ تھی بہت بڑی تھی، خوشی نظر آ رہی تھی، شدید خوشی۔ اور مولانا کے گھر میں کوئی 4 گھنٹے پلس بیٹھے بلاول بھٹو زرداری، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا ANP کے لوگوں کی جانب سے کہ آج ترمیم، پھر وہ 12 بج گئے، آج گزر گیا، پھر کہا گیا نہیں آج ترمیم۔ اب آج ترمیم میں وہ یہ کہتے ہیں کہ آج رات ترمیم، آج رات بھی بات آگے چلی گئی، دن پہ آ گئی یہ بات مولانا فضل الرحمان نے کر دی۔ بلاول نے کہا کہ کل ہم یہ چاہیں گے کہ JUI کا رکن، اور وہ تو مولانا کی بھی بات کر رہے ہیں، جب ترمیم پیش کرنے کا معاملہ ہو تو JUI کا رکن ترمیم پیش کرے۔ اب مولانا نے اس پر انشاءاللہ بھی کہہ دیا، تو انشاءاللہ کہہ دیا ٹو دا ایکسٹینٹ آف 95% مولانا کی بات سے ہی نظر آیا کہ جو اختلافی معاملات ہیں وہ ختم ہو گئے۔ جب یہ ختم ہو گئے تو مولانا فضل الرحمان کے چہرے پر شدید بیزاری کیوں تھی، یعنی بلاول کی باچھیں کھلی ہوئی تھیں، زبردست مسکراہٹ بلاول کے چہرے پر شدید تھکان کے باوجود بھی۔ پاکستان تحریک انصاف والے مولانا کے گھر سے گئے تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے وقت دیجئے، مولانا نے انہی کی بات کر کے یہ کہہ دیا کہ کل تک کا وقت دیا ہے، لیکن مولانا کے برابر میں کھڑے ہوئے بلاول اور پیپلز پارٹی کے لوگ، ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بس اب جی بھٹو کے نعرے لگانا شروع کر دیں وہاں پر، اور وہ جو ان کا ترانہ ہے دلاں تیر بجا، اور اس کا جو میوزک ہے سگنیچر میوزک، وہ جو بجتا ہے تو جیالے جھومتے، وہ رہنما اس پر رقص شروع کر دیں، ایسی خوشی ان کے چہروں پر تھی۔ اور مولانا کے چہرے پر اسی وقت شدید بیزاری تھی۔ انشاءاللہ بھی کہہ دیا، جب بلاول نے کہا کہ JUI کا ایک رکن پیش کرے ترمیم، تو مولانا نے اس پر انشاءاللہ بھی کہہ دیا، لیکن اس کے باوجود شدید بیزاری کیوں؟ خبر یہ ہے کہ آج وزیر اعظم سے، یعنی آج سے مراد یہ کہ جو 19 تاریخ گزری ہے، جو گزرا ہوا دن ہے، وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی، اور اس کے علاوہ کچھ میسیجنگ ہوئی۔ یہ جو میسیجنگ تھی، یہ میسیجنگ وجہ بنی ہے اس بیزاری کی، اور یہ میسیجنگ وجہ بنی ہے اس مان جانے کی جو فضل الرحمان صاحب نے اعلان بھی کر دیا، لیکن یہ جو میسیجنگ تھی یہ بیڈ ٹیسٹ میں گئی ہے، یہ میسیجنگ بیڈ ٹیسٹ میں گئی ہے، اور PM صاحب کو تو اس میں کوئی بیڈ ٹیسٹ والی چیز نہیں تھی، ان کے لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں تھی، ہی مسٹ ہیو بین ہیپی، ریئلی ہیپی اس کے بعد۔ لیکن مولانا صاحب جو ہیں ان تک جب یہ میسیجنگ گئی ہے اور یہ سب کچھ ہوا ہے جو آج گزرے ہوئے دن ہوا ہے، میں بار بار آج کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ عجیب سا ہے، آج بھی جو ہونا ہے وہ اب آج ہونا ہے لیکن صبح ہونا ہے، تو وہ ذرا ڈسکمفرٹ کی، اور ایسی چیز کہ اس نے ذرا پورا معاملہ جو پلیزنٹ تھا، مولانا بار بار ہنستے ہیں مسکراتے ہیں، وہ سب ختم کر دیا۔ تو یعنی چیزیں اب اتنی خوشگوار نہیں رہی ہیں، اور مولانا نے پھر یہ کہا کہ ہم نے وقت لے لیا، پیپلز پارٹی کو ہم نے کہہ دیا ہے کل PTI والوں سے بات کریں گے اور بات کر کے بتائیں گے، PTI والے ایک 9 رکنی کمیٹی میں یہ معاملہ لے کر جا رہے ہیں، اس کے بعد ہمیں بتائیں گے۔ آن دا ادر ہینڈ پاکستان تحریک انصاف والے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کچھ 11 کے قریب لوگ، 11 بہت بڑا نمبر ہے، یہ اغوا کر لیے گئے ہیں۔ اب جو PTI کے اپنے لوگ ہیں وہ فیصل سلیم اور سینیٹر زرقا تیمور صاحبہ، ان کے بارے میں تو کہہ رہے ہیں بک گئے، گھیراؤ کرو، گھروں کا گھیراؤ کرو، ان کو ابھی اسی وقت ٹویٹر پہ گالیاں دو، اور وہ گالیاں دے رہے تھے، اور یہ عمران خان سے بک گئے۔ زرقا صاحبہ کی تو ایک ویڈیو تھی کہ میں عمران خان کے خلاف، پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں کروں گی، اور ابھی تک انہوں نے کیا بھی نہیں ہے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ہونے جا رہا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف والے اگر یہ خود بتا رہے ہیں، عمر ایوب صاحب، باقی لوگ، کہ ہمارے بندے اغوا ہو گئے ہیں، ہمارے بندے اٹھا لیے گئے ہیں، تو یہ عجیب و غریب سچویشن ہے۔ آپ نے تو اپنے بندے لے جا کے سنبھال لیے تھے، پھر جو بندے اٹھائے جانے کی خبریں آنی تھی، مقداد خان کا نام تھا، کچھ اور نام تھے، تو یہ اٹھائے گئے ہیں یا نہیں؟ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں، یہ بکے ہیں، کیونکہ جب وہاں ووٹ ہوگا تو وہ تو ہاؤس ڈویژن ہوگی، جو ترمیم کے حق میں ہیں وہ ادھر چلے جائیں۔
رائٹ سائڈ کی گیلری میں، جو لیفٹ سائڈ خلاف ہیں وہ لیفٹ سائڈ پہ چلے جائیں، تو یہ تو ڈویژن آف دا ہاؤس ہوگی اور اس سے ووٹ گنے جائیں گے. تو پھر وہاں پر کھڑے ہو کر بتایا جا سکتا ہے. آپ پاکستان کی سپریم پارلیمنٹ میں ہیں، وہاں بتائیں گے کیا ہو رہا ہے. لیکن اگر یہ نہیں کرتے تو پھر بہت عجیب و غریب معاملہ ہے. تو یہ سچویشن ہے. اس لیے کہا جا رہا ہے یہ بک گئے ہیں. جو ارب روپے سے اوپر قیمت لگی ہے، اب باقاعدہ حساب لگانا شروع کر دیا گیا کہ ایک رکن قومی اسمبلی کی تنخواہ، باقی تمام چیزیں ملا ملو کے کوئی 2.5-3 لاکھ روپے بھی اگر ہے تو سال کے 36 لاکھ روپے اور 5 سال کے کیا پیسے بنتے ہیں، باقی تمام پرکس وغیرہ ملا کے 1.25 کروڑ کے آس پاس 5 سال. اور پھر اگر کسی کو ارب مل رہے ہیں، جو قیمتوں کی بات ہو رہی ہے ارب، تو وہ کیوں یہ موقع چھوڑے گا؟ وہ کتنے جنم لے لے گا کہ وہ یہ ارب کے قریب جا رہا ہو؟ تو یہ باتیں ہو رہی ہیں اور گالیاں دی جا رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو. ساہیوال سے، گجرات سے، سرگودھا سے، اور اس کے علاوہ سینیٹرز کو ان کے کلینک کا نمبر ڈال کے کہا جا رہا ہے کہ گھیراؤ بھی کرو، ابھی گالیاں دو، اسی وقت گالیاں دو. ان کے نمبر شیئر کیے جا رہے ہیں، ان کی تصویریں ڈالی جا رہی ہیں کہ ان کو چھوڑنا مت، یہ خان سے غداری کر گئے ہیں. یہ اس وقت کی سچویشن ہے. نظر یہ آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگوں کی مایوسی اور غصے سے کہ اب یہ کام ہونے جا رہا ہے جو پہلے تقریباً ناممکن لگ رہا تھا. لیکن عمران خان نے کہا ہے اٹ از ناٹ اوور انٹل اٹ از اوور. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.